Nu, zonder enige vertraging, zonder enige aankondiging, want er zit hier iemand voor mij die geen introductie nodig heeft, die geen woorden nodig heeft. Hij is het zelf. Hij is het. Hij is in Nederland. Hij is nu in Almere. En zonder verdere vertraging ga ik nu omroepen Janaab Khalid Hassan Khalidza om ons te verblijden met zijn prachtige stem. Daar heet ik bie! Nee, zo gaan we er even niet beginnen. Naar het bie! Naar het isane! Naar het isane! Sanafane Mustafa! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيزي المكرم السلام عليكم محبت کے ساتھ مدد پاک کا نظرانہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے حسب نام میں پیش فرمانے کی ایک دفعہ پھر اللہ کے کرم سے اور حضور کے نظر عنایت کے طفیل آپ لوگوں کے درمیان میں دوبارہ موجود ہوں اللہ کریم سب کا حضور ان اپنی بارگاہ علیہ میں منظور و مقبول فرمائے اور حضور کی محبت کا یہ رشتہ قائم و دائم رہے اور اس میں روز افزون ترقی ہوتی رہے محبت کے ساتھ ساتھ درود پاک کا نذرانہ سرکار کی بارگاہ میں پیش کر لیجیے میں کلام کا آغاز کرتا ہوں بابا زبان پڑھی صلی اللہ علیہ Oh,
اب شہر مدینہ
شہر مدینہ کی ہوا سے ہے میرا رب رب اب شہر مدینہ کی ہوا سے میرا رب رب اب شہر مدینہ ہوا سے ہے میرا رب اب شہر مدینہ سے میرا فاصلہ سلا ہے اب شہر مدینہ سے میرا فاصلہ سلا ہے اب شہر مدینہ سے میرا فاصلہ سلا ہے دل سے پڑھتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم عليك يا حبيب الله فقيروں کے ٹھہرانے والے
پاکستانی دوستوں کے لیے پیش کرتا ہوں اسی رنگ میں کتنی سونی کتنی سونی اکھ سونے دی کتنی سونی اکھ سونے دی وقت نبیاں Ah!
مقبول ہو جائے سب کی حاضری کا سبب ہو جائے اور یہ بات بھی ہمیشہ پیش نظر رہنی چاہیے کہ مدینہ طیبہ بندہ دولت سے نہیں جاتا سرکار کی اجازت سے جاتا ٹھیک ہے تو جسے آپ طلب فرماتے ہیں جسے آپ کی اجازت ہوتی ہے جسے آپ پسند فرماتے ہیں اسے اپنے در اقدس پہ بلاتے ہیں آئیے مل کے اس کلام میں شامل ہو جائیے میرے ساتھ آئیے مل کے پڑھ لیتے ہیں ہو سکتا ہے کسی کا کہا ہوا دل سے ذکر کی صدا مقبول ہو جائے اللہ کرے سب کیا قبول ہو جائے مدینہ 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 خاطر
Summer.